قرآن بنے گا. ایک شیر نعرہ لگنے والا علماء دیوبند کی طرف سے پہنچا رہا اور مولانا تنویر زکی صاحب دیکھے گا اور آپ سب کو اس شیر سمجھیں گے اور نعرہ لگائیں گے. بالکل پہچان بنے گا. نعرہ تکبیر علماء دیوبند سربلند دیوبند دیوبند. اب سریا پوری سنا دے جی. سنا نہیں سنا حافظ نقیب صاحب. پہلے میں نوجوانوں کو ٹٹول کام جو لوگ سریا پوری سننا نہیں چاہتا ہے میں چار شیر سناتا ہوں. بالکل نوجوان لوگ جو لوگ ادھر بیٹھے ہیں کالا کرتا والا لال کرتا والا ہے بھائی ہم کیا کرتے ہیں ادھر دیکھیے میں آپ لوگوں کے لیے پڑھ رہا ہوں. کفر و ظلمت مٹایا مزا گیا خود سے کلمہ پڑھایا مزا گیا مٹایا مزا گیا بت سے کلمہ پڑھایا مزا گیا کفر و ظلمت میں انشاءاللہ جو فرمائش کیے تھے اصل میں حضرت مفتی صاحب غریب صاحب کہیں دوسری جگہ جائیں گے اس لیے میرے حساب سے مطابق یہاں وقت نہیں ملا. کم سے کم میں سوچا تھا کہ آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ پڑھوں. آئیے مفتی صاحب کو سنیے پھر انشاءاللہ میں بھی نکلنا ہوں. میرا بھی پروگرام آتا تین جگہ پروگرام تھا سپول تھا یہ بگوڑ سے آگے شکارپور میں بھی تھا اور یہاں بھی تھا. یہ دیکھیے آپ لوگوں کی محبت میری حاضری.